الحمد لك يا رب العالمين. سبحان الله والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر سبحان الله ورفعنا لك ذكرك سبحان الله صدق الله مولانا العظيم. درود شریف پڑھیے. السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. ایک مرتبہ پھر پیار نال پڑھو السلام علیک یا خاتم النبیین وعلى آلک واصحابک یا مکین قلوب المؤمنین. سبحان اللہ. نہایت ہی واجب الاحترام معزز مشائخ و علماء کرام اور میرے انتہائی کرم فرما بزرگوں نوجوان ساتھیوں عزیز بچوں قابل قدر مائیوں بہنوں اور عزیز بیٹیوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کافی دیر تو محفل پاک شروع ہے. میں سب مبارک بات پیش کرنا ہے اپنے عظیم بھائی مجاہد ملت حضرت علامہ مولانا حافظ گلزار صاحب اور آپ کے جملہ رفقا کہ جنہوں نے امتی ہون دے ناطے اپنے کریم آقا دی بارگاہ چ درودان دے گجرے سلامان دے ہار اور محبتان دیاں سوغاتاں پیش کرن دا اہتمام کیتا. سبحان اللہ. اللہ حافظ صاحب اور آپ دے جملہ رفقا دی اس کاوش محبت و عقیدت نوں اپنی بارگاہ چ اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ چ شرف قبولیت عطا فرمائے. آمین. اور اپنے کرم دے خزانے وچوں سب دی چوری چ کرم دا خیر پائے. آمین. حضرات محترم آپ نے تلاوت بھی سنی سرکار نے علماء نے اپنے اپنے وقت دے اندر سرکار دی بارگاہ محبتاں دا خراج بھی پیش کیتا. نقیب محفل میرے عظیم بھائی حضرت حاجی ماسٹر رشید الرحمان صاحب نے بڑے اکثر انداز وچ محفل چلایا. اللہ انہاں دے آواز انداز بیان و کلام دے اندر لافانی برکتاں پیدا فرمائے. اور پھر میرا اعلان حضرت مولانا نے جس محبت اور پیار نال فرمایا اللہ انہاں دے علم و فضل دے اندر لافانی برکتاں پیدا فرمائے. اسی کتنے خوش نصیب ہاں کہ اللہ تعالی نے سانوں
اپنا بھی پیار عطا کیتا ہے تے اپنے پیاریاں دا پیار بھی عطا سبحان اللہ اس کرم تے اس انعام تے اس مہربانی تے جتنا بھی دا شکریہ ادا کریے کم ہے اللہ رب العزت اس معافی نو شرف قبولیت تو نوازے آمین حضرات محترم قرآن حکیم دی او مقدس آیت پاک تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا ہے جدی اندر اللہ رب العزت نے اپنے محبوب دی عالم دین رحمت دا ذکر فرمایا ویسے تو ساڈا عقیدہ ہے کہ پورا قرآن حضور دی نعت بے شک بے شک بسم اللہ دی بے تو لے کے والناس دی سین تک سبحان اللہ یہ سارا قرآن حضور دی نعت ہے پر ہر اکھ نو نعت نظر نہیں آتی محبت کے لیے کچھ خاص دل مخصوص ہوتے ہیں یہ وہ نغمہ ہے جو ارساز پہ گایا نہیں جاتا محبت واسطے کچھ خاص مخصوص دل نہیں سنو نار دے ساڑے دل اللہ نے یار دے پیار واسطے چون لے سبحان اللہ یہ دولت اللہ نے سنو عطا کی تھی تو ساڑے دے کرا بھی احسان ہے کہ اللہ نے سنو اپنے معبود دا پیار عطا سبحان اللہ سارا قرآن دور دی نات ہے مگر میاں صاحب نے فرمایا تھی نا اندھے نو بازار پھرایا کہ سارا سیر کرایا کہ جد پوچھیا تیلی ہوئی کہ اندھا کک نہیں نظری آیا تیرے کول ویکھن والی اکھ کوئی نہیں اللہ تینو نبی کریم دا جلوہ ویکھن والی اکھ نصیب کرے قرآن پڑھ کے ایک درخت نو مصطفیٰ کی عظمت و شان نظر آئے سبحان اللہ سبحان اللہ ساڈے قوم دے بڑے نام پر شاعر گزرے نے جناب نازش بڑا عظیم ثنا خان ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ انہوں کی قبر تے کروڑا رحمت نازل فرمائے انہوں نے نبی پاک دی نعت لکھی اور نازش نے یاد کر دیتی ہے ہر جملے دے نا انہیں قرآن دی ایک آیت نو کوٹ کیتا ہے بڑی توجہ نال خطیب جدوں خطابت واسطے ہوندا ہے نا تے بڑی تیاری کر کے ہوندا ہے ساڈی تیاری ساڈی محنت نو دیکھیا کرو کہ محنت کتنی ہے گل میری پکی ہو گئی مال میرا بڑا خر ہے سبحان اللہ آسان رایا لے جاوے ورنہ گاہک میرے کول بڑے نے کدھر ہور جا کے دینا گا نازش اللہ انہاں دی قبر نو منور کرے نازش نے حد کر دتی ہے نازش کہندا ہے ہر پہ مائیں تے کو ہے شاہ کی گفتار کی بار سبحان اللہ مائیں تے کو لی ہوا سبحان اللہ ہر پہ مائیں تے کو ہے شاہ کی گفتار کی بار سب کو ہر پہ مائیں اللہ اکبر کہنے لگے
دعویٰ کرنے رحمت للعالمین ہوں دا کہ اکھاں والے اندھا کر چلے ہیں جدو حضور نے گل سنی نا کہ قلب مصطفیٰ کو تکلیف ہوئی کہ یہ کہہ رہے ہیں اللہ نے فرمایا جبریل یا اللہ حکم اے کافراں گل کیتی ہے کہ میرا معبود تھوڑا پریشان ہو گیا ہے فرمایا جا کے سونے مرمونے یا میرے ماں باپ نو جبریل کہہ دے سکنا پریشان نہ ہو مٹی تو سٹی نہیں مگر پیار ویکھو جبریل جدو تکے گا نا کہ تھی سوٹی یار سوچے گا وہ سوٹی تو میں ہی اللہ یہ جبریل یہ گل کہہ کے بابا رمائی تو سجنا مٹی نہیں سوٹی رمائی تو تھی سوٹی توڑ کے جوڑے
یا رسول اللہ میں آپ دے دربار ایک درخواست پیش کرنا چاہنا ہے چاند کو توڑ کے پھر جوڑنے والے آ جا سبحان اللہ سبحان اللہ چاند کو توڑ کے پھر جوڑنے والے آ جا ہم بھی ٹوٹی ہوئی تقدیر لیے نازش نے آکیا حرف ما ینت کو ہے شاہ کی گفتار کی بات اور مار میتا ہے ید احمد مختار کی بات مار میتا ہے ید احمد مختار کی بات زندہ باد سنو
اللہ کے محبوب کی شان کے میں بیان کیا سبحان اللہ سبحان اللہ نائل صاحب کہندے نے آنکھیں سوتی ہیں مگر جاگتا ہے قلب نبی سبحان اللہ آنکھیں سوتی ہیں مگر جاگتا ہے قلب نبی کیسے بتلائے کوئی سینہ بیدار کی بات سبحان اللہ پاس نہیں ہے نازش سبحان اللہ اور تو کوئی عمل پاس نہیں ہے نازش نعت لکھوا کے بناتے ہیں گناہ گار کی بات اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نبی کریم سرور عالم دی عظمت و شان حضور فرما دے نے کہ کل جب قیامت دا دن ہونا ہے قیامت دا دن بڑا سخت ہے یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ اللہ باپ بیٹے نو بھول جائے گا ماں بیٹی کو دور نصیب بیا بلا دا بیری بن جائے گا ناما یا مال کھلے ہوں گے گناہ وانیاں طویل لکھنا ہوں گی اللہ ہر بندہ پریشان ہوئے گا بڑا اوکھا وقت ہوئے گا نبی کریم سرور عالم نے فرمایا او میرے امتیاں میرے غلاماں میرے نال محبت دا رشتہ جوڑ کے رکھی سبحان اللہ فکر نہ کریں میں سنبھال اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رشتہ پیار والا پکا رکھی میں سنبھالنا مشکات کی حدیث ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ حضور دی بارگاہ چرچ کر دینے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سنے قیامت دا دن بڑا سخت ہے فرمایا ہاں یا رسول اللہ میں آپ کو ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں حضور نے فرمایا کی یا رسول اللہ قیامت والے دن اگر کوئی مشکل بن گئی تو اللہ کے دربار میری سفارش کرو گے اللہ ساری زندگی آپ کی چاکری میں کی ہے نوکری کیتی ہے حضور نے فرمایا ہاں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ مگر سنے ہیں کہ میدان حشر بہت بڑا ہوئے گا مشرق تو مغرب شمال تو جنوب نفسا نفسی کی پکار ہوئے گا یا رسول اللہ تھوڑے تو ود کے وعدہ کون نے باندھا ہے اس نے وعدہ کیتا ہے کہ میں تیری مدد کراؤں گا اور یا رسول اللہ اتنے بڑے میدان کوئی اوکھا ویلا آیا ہو گئے پیچھے نہ بٹھانے نبی کریم نے فرمایا
تین جگہ تے تلاش کریں نہ مل پاؤں سبحان اللہ آقا کتے کتے حضور نے فرمایا جتھے حکمت دے عمل تو لے جاندے ہوں گے سبحان اللہ کول کھلو کے عمل تلاواں گا تاکہ کسی امتی دا عمل گھٹ نہ جائے سبحان اللہ کول او کیوں نہ دا میلاد منائیے عمل تو لیندے ہوں تے کول کھلا کے بلاوے ایک دوسری حدیث بھی چونکہ کسی نے پوچھا یا رسول اللہ تے جی عمل کٹ گیا تسی کی کرو گے فرمایا رشتہ پکا رکھی غلامی کا میرا دامن نہ چھوڑی میں آواں گا فرشتے جہنم لے کے جاندے ہوں گے میں آکھاں گا میرے بغیر تساں فیصلہ کر لے یا رسول اللہ دے عمل نیکیاں تھوڑیاں نے برائیاں زیادہ نے حضور فرمان کے پھر حساب کرو ترکڑی لاؤ میرے سامنے کرا دو لا وجدان کی ظاہر نیکیاں گھٹ جان گیا نبی کریم اپنی جیب وچوں اک پرچی نکال لیا یار کدے بھی نہیں سپڑیاں کرو پرچی نکال کے تے نبی کریم نیکیاں والے پلے تے رکھ دے رکھ تے پلہ ہو جائے گا بھاری تے امتی آکھے گا لجپال نبی بڑی مہربانی بڑا کرم پر جڑی نمازاں پڑھیاں روزے رکھے حج کیتے زکاتاں دتیاں تلاوت کیتیاں صدقہ خیرات کیتا او تے میرا سب کچھ تل گیا تے پلا ہولا ہو گیا یا رسول اللہ اس پرچی چ کی سی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پھر پیار نال پڑھیا ہویا درود و سلام سبحان اللہ سبحان اللہ اے میرے کول تیری امانت سی میں موڑ دتی ہے رکھ دتی اللہ خدا حق نہیں پڑھنا تھا ملاد منائیے وہ جشن منائیے وہ نعرے ماری یا رسول اللہ یا ابی بلا جتھے عمل تولے جاندے ہون گے اوتھے کول کھلو گے تو لاو گے فرمایا ہاں حضرت انس کہندے نے یا رسول اللہ دوسری جگہ فرمایا امت پیاسی ہو گئی جی تے میں کوثر دے جام بار بار کے پلاندا ہوں سبحان اللہ تیسری جگہ امت پرسرات تو گزرنا ہوگی گا کہ وال نالو بریق ہو گئی تلوار نالو تیز ہو گئی اللہ اللہ بڑا اوکھا راہ ہے جس پل کو لگ کے دے جنت جانا ہے وہ گوال منڈی والی پول نہیں وال نالو باری تلوار نالو تیز اللہ ہوا نبی کریم فرمانے میں او تو لنکے میں ناروے تقریر کی تھی یہ حدیث میں پڑھی ایک داری بڑا کہنا گا کی تسی مولویاں کو جارتا پہندے رہن دے ہو بال نارو پڑی کے تلوار نارو تیزے او تو لنکے اگے جانا ادھا کو جنت جانا راہ ہی کو دی میں کیا میری بھی دے سوننا راہ تے بڑا خطرناک تھی پر اس راہ تے میں تمہیں کو پول دکھاؤں سبحان اللہ اللہ بال نال پری تلوار نال تیر نبی کریم فرماندے نے میں اوچے کول ہوں سبحان اللہ امت دے عمل ویکھ کے نہ تے میں سر سجدے تو آ گیا سجدے تو آ کے ایک دعا کر حضور دیو دعا حدیث میں ملنی ہے سنو سینے ٹھڑ پہ جائے سجدے پہ کے نبی کریم دعا کرن گے رب سلم امتی سبحان اللہ یا اللہ میری امت نو سلامتی نال گزار میری امت نو سلامتی نال گزار صدقے جاواں بریلی دی احمد رضا تو جب اعلی حضرت نے حدیث پڑھی فرمایا او سنیو فکر دی کوئی لوڑ نہیں روڑ دوڑ دی کوئی ضرورت نہیں کملی والا سجدے پہ کے دعا کر رہے ہیں ہن بھنگڑے پا کے لگو سبحان اللہ رضا سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ رضا پر سے ہم وجد کرتے کو ذریعے رضا پر سے ہم وجد کرتے کو ذریعے کہ ہے رب سلم سزائے محمد کہ ہے رب سلم سزائے
سجدے پہ کے دعا کر دے اللہ سبحان میں سجدے پہ زلفاں میریاں بکھر جانگیاں میں دعا کر مینو روڈا ویکھ کے نہ اودے کرم دے دریا وچ حل چل مجھ جائے سبحان اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے محبوب یا اللہ امت بڑی گناہگار ہے امت پریشان ہے نام آیا مال کھلے نے سونیا محبوبا چاہتا کی یا اللہ تو جلال وچ ہے غصے چ پتا نہیں مجھ سے کی فیصلہ کرے رب حبلی امتی سونیا رب دا امت میرے حوالے کر میں جانا تے امت جانا دادا پیر محمد ابوبکر صاحب چشتی اسے واسطے تے امام احمد رضا نے آکھیا آج لے ان کی بنا آج مدد مانگ اسے آج لے ان کی بنا آج مدد مانگ ان سے کل نہ مانے گے قیامت میں اگر مان گیا گھر نہ مانے گے قیامت میں اگر مان گیا حضرت پیر نصیر الدین نصیر چشتی گیلانی کوٹلی رحمت اللہ علیہ نے اسے وزن پہ کلام لکھیا پیر نے بھی حد کر دیتی فرماندے نے تیرے اعمال تو بخشش کے نہ تھے تیری نصیب تیرے اعمال تو بخشش کے نہ تھے پھر بھی نصیب کی محمد نے سفارش تو خدا مان گیا کی محمد نے سفارش تو خدا حسن رضا تڑپ گیا حسن رضا نے آخیا لوگو تھنوں پتا کوئی نہیں کون سجدے پہ ہے تھنوں پتا کوئی نہیں کون دعا کرن لگا رسول اللہ سجدے پہ رہے نے حضور دعا کر رہے نے حسن رضا نے آخیا میری بات غور نال سن لو میں نبی کریم دے دروازے دا منتا وا مینو پتا ہے حضور بڑے کریم نے حضور بڑے لجپال نے مدینے میں تو کر کے آخیا آقا مینو پتا ہے تسی بڑے لجپال ہو تسی بڑے کریم ہو آقا مینو امید ہے تسی امت نو بے سہارا نہیں چھوڑو گے یا رسول اللہ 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 شاہ کو بین جلالت تیری اللہ اللہ شاہ کو بین جلالت تیری اللہ اللہ شاہ کو بین جلالت تیری فرش کیا عرش پہ جاری ہے حکومت تیری فرش کیا عرش پہ جاری ہے حکومت تیری فرش کیا عرش پہ جاری ہے حکومت تیری حد کر دیتی حسن رضا نے حسن رضا کیا لے نے جھولیاں کھول کے جھولیاں کھول کے بے سکتے نہیں دوڑائے
معلوم ہے دولت تیری عادت ہمیں معلوم ہے دولت تیری عادت سب کے مقدر بھی پیدا فرمائے اللہ نبی پاک قرب حضور سرور